راشا زما سزا گولہ دا زدی کلی دار قوم ما پا گولو باندی اولا لیکن صرف قادیانے دی اعلانو کی چیزا دا پاکستان آئین منم لیکن دا قیامت دا روز سہر بشی قادیانے دا پاکستان آئین نمنی میرے وطن میں ستر سال سے ایک آدمی ستر سال سے پورا فرقہ میرے وطن کے آئین کو نہیں منتا میرے اللہ کو گالی دے رہا ہے میرے پیغمبر کو گالی دے رہا ہے صحابہ کو گالی دے رہا ہے انبیاء کے شان میں گستاخی کر رہا ہے میرے پیغمبر کی بیویوں کو معاف نہیں کیا پیغمبر کی بیٹیوں کو معاف نہیں کیا پیغمبر کے نواسوں کو معاف نہیں کیا امت کے اکابر علماء کو معاف نہیں کیا آج تم کہتے ہو اس کو اپنا بھائی بناؤ رب کعبہ کی قسم میرا بدن تکے تکے ہو جائے گا حضرت یحییٰ علیہ السلام کا نائب بن کر بدن کے تکے کٹوانے کے لیے تمہیں تیار رہوں گا پر اس کو اپنا بھائی نہیں مانوں گا انشاءاللہ تعالی نہیں نہیں ہاتھ اٹھا کر سب کہہ دو ان کو اپنا بھائی ان کو اپنا بھائی کبھی بھی نہیں مانیں گے چاہے ہمارا بدن تکے ہو جائے اور اگر قادیانی ہمیں دھمکی دے رہا ہے ادھر قتل کریں گے ادھر گولی سے اڑا دیں گے وہاں بم سے اڑا دیں گے رب کعبہ کی قسم میں نے پیغمبر کے نائب پیغمبر کے خلیفہ میرے پیغمبر کے صحابی عمر ابن العاص کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے جس کو رومیوں نے کہا عمر ابن العاص کو کہا اگر آگے جاؤ گے سمندر آئے گا گر جاؤ گے مر جاؤ گے پیچھے آؤ گے ہم قتل کریں گے مر جاؤ گے میں کہتا ہوں عمر ابن اس نے جواب دیا رب کعبہ کی قسم اور روم کے کتوں اور روم کے کتوں اگر ہم زندہ رہتے ہیں غازی بن کے رہتے ہیں اور جب مر جاتے ہیں شہید بن کر اللہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں سب کہہ دو سبحان اللہ آیا د دې عبارتو نه بعد یو نرمه ګوشه قادیانی د پاره د چا ذهن کې شتا آیا قادیانی زما استار اور جوړې دی شي قادیانی د رحم قابل جوړې دی شي آیا دا پلید مردار مرزا زما ننم چیلنج دی مرزا مسرور لندن کې نه اسره مرزا مسرور دی راشي د ربوی یو شیطان دی را پاسي په میډیا دی اعلان وکي زبناست سم زما مخ کې دی اعلان وکي هغه دی وای چې ځای نه پاکستان منم راشا زما سزا ګولای دا ځلی کلی دار قوم ما په ګولو باندې ولا لیکن صرف قادیانی دی اعلان وکي چې ځا د پاکستان آئین منم لیکن قیامت در روز سحر بشی قادیانے دا پاکستان آئی نمانی پاکستان باشندہ قادیانے نشی جوڑے دے او انشاءاللہ دا تحریک ادری دو آلنے دے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اپنی کشتی اجرا کر الحمدللہ پورے وطن کے کونے کونے میں چپے چپے میں وطن کے پہاڑوں میں وطن کے ریگستانوں میں وطن کی وادیوں میں وطن کے جنگلات میں بازاروں میں چوکوں چوراہوں پہ انشاءاللہ محمد الرسول اللہ کا پرچم لہراتے رہیں گے انشاءاللہ نہیں نہیں بلند آواز سے کہو ہاتھ اٹھا کر انشاءاللہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کا تحفظ کرتے کرتے اگر ہم غازی بن گئے پھر بھی ہم کامیاب اگر شہید ہو گئے اللہ کی قسم ہم شہادت کو اپنے لیے اعزاز تصور کرتے ہیں انشاءاللہ تصور کرتے ہیں نہیں انشاءاللہ لیکن مجھے بتاؤ ما تلک دا ہوا ہی پارٹی دے پخپل زائے ووٹ دے پخپل زائے ما تا ہوا یا دا اللہ ذات بگوا کے قسم بکے ننبات بزدہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کارکن جوڑے گم انشاءاللہ تعالی اعلانو کا اللہ در ازاد پارا ربا ننبات کے زک قبر تر آزم اللہ زما پسی نبا دا ختم نبوت بیج لگی دلئی اللہ ننبات زدہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کارکن املا سجد کے ٹول وعدو کے اللہ سرا اللہ تا سر وعدہ دا منگ دا ختم نبوت کار کنانیو او دا دی ذریت خلاف با دا دنیا تر اخیری کوری پور انشاءاللہ دا دی تعاقب کو انشاءاللہ تعالی بلند آواز سے انشاءاللہ اور بھی بلند آواز سے انشاءاللہ اور بھی بلند آواز سے انشاءاللہ اور بھی بلند آواز سے انشاءاللہ اور ہم کہیں گے جس دچ سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہ دی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی پرواہ نہیں سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے انشاءاللہ بلند آواز سے ہاتھ اٹھا کر انشاءاللہ یا خون میں نہا کر دم لیں گے انشاءاللہ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین